اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، کائنات میں اس کے نور کی مثال ایسی ہے جیسے ایک تاک میں چراغ رکھا ہوا ہو، چراغ ایک فانوس میں ہو، فانوس کا حال یہ ہو کہ جیسے موتی کی طرح چمکتا ہوا تارا، اور وہ چراغ زیتون کے ایک ایسے مبارک درخت کے تیل سے روشن کیا جاتا ہو جو نہ شرقی ہو نہ غربی، جس کا تیل آپ ہی آپ بڑھتا بڑھتا ہو چاہے آگ اس کو نہ لگے، اس طرح روشنی پر روشنی بڑھنے کے تمام اسباب جمع ہوگی ہوں، اللہ اپنے نور کی طرف جس کی چاہتا ہے رہنمائی فرماتا ہے، وہ لوگوں کو مثالوں سے سمجھاتا ہے، وہ ہر چیز سے خوب واقف ہے، اس کے نور کی طرف ہدایت پانے والے ان گھروں میں پائے جاتے ہیں جنہیں بلند کرنے کا اور جن نے اپنے نام کی یاد کا اللہ نے اذن دیا ہے، ان میں ایسے لوگ صبح و شام اس کی تسبیح کرتے ہیں جنہیں تجارت اور خرید و فروخت اللہ کی یاد سے اور اقامت نماز اور ادائے زکات سے غافل نہیں کر دیتی، وہ اس دن سے ڈرتی ہیں جب دل خوف اور گھبراہٹ کے سبب الٹ جائیں گے اور آنکھیں اوپر چڑھ جانے کی نوبت آ جائے گی، اور وہ یہ سب کچھ اس لیے کرتے ہیں تاکہ اللہ ان کے بہترین اعمال کی جزا ان کو دے اور مزید اپنے فضل سے نوازے، اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت شکریہ قاری طہٰ صاحب آپ کا۔ اللہ پاک کے پاک ہوتے ہیں، مہمان تقریب کو رونق بخشتے ہیں، اور جو خصوصی مہمان ہوتے ہیں وہ تقریب کو چار چاند لگاتے ہیں۔ ہماری آج کی تقریب کے خصوصی مہمان لیفٹیننٹ جنرل عامر عباسی، ہلال امتیاز ملٹری، ڈی ایچ اے گجراوالا کے چیئرمین، جو کہ کور کمانڈر گجراوالا بھی ہیں، پاک آرمی کے بہت قابل آفیسر حال میں تشریف لا چکے ہیں۔ بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل عامر عباسی، ہلال امتیاز ملٹری، آپ کا، آپ کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کی آمد نے بیلٹ سرمنی معززین علاقہ اور خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میں آج ڈی ایچ اے گجراوالا کے مین لانچ کی پر اندازی کے اس پر وقار تقریب میں اب سب مہمانان گرامی کو خوش آمدید کہتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آج کی اس مسرت تقریب میں شرکت کر کے ہماری حوصلہ افزائی کی۔ ڈی ایچ اے گجراوالا کے سفر کا آغاز 2013 میں شروع ہوا۔ اس سفر میں درپیش تمام مسائل کے باوجود ڈی ایچ اے کی ٹیم نے ہمت اور محنت سے تمام مراحل عبور کیے، جس میں زمین کی حصولی، معزز کسٹمرز اور ممبرز کی آسانی کے لیے ڈی ایچ اے دفتر کا مین جی ٹی روڈ پر منتقل ہونا، ڈی ایچ اے گیٹ کا سنگ بنیاد اور 5 مرلہ اسکیم کی لانچنگ کے بعد مین لانچ شامل ہیں۔
مین لانچ کی مارکیٹنگ مہم کا آغاز نومبر 2018 کو بھرپور طریقے سے ہوا جو کہ دسمبر 2018 تک جاری رہا. اس کی آگاہی کے لیے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے ذریعے ملکی اور بین الاقوامی سطح پر بھرپور طریقے سے مہم چلائی. مختلف بینکوں کے ساتھ میٹنگز اور 5 مرلہ کے تجربے کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک جامع سافٹ ویئر تیار کیا گیا جس میں درخواست کے عمل سے لے کے قرآن اندازی تک کے تمام پہلوؤں کو ملحوظ خاطر رکھا گیا. اس سافٹ ویئر کا خاصہ صارف دوست اور معلومات کو محفوظ ہونا ہے. ویب سائٹ کی ہوسٹنگ کے لیے ایک بیرون ملک کمپنی کی خدمات حاصل کی گئی. کرم فرماؤ کی سہولت کے لیے درخواست فارمز گجرانوالا ہیڈ آفس کے بعد لاہور اور راولپنڈی کے ذیلی دفاتر میں بھی جمع کروانے کی سہولت مہیا کی گئی. شکایت کے ازالے کے لیے 5 ہیلپ لائن نمبرز اور فیس بک اور ای میل پر موصول ہونے والی شکایات کو بھی احسن طریقے سے نمٹایا گیا. علاوہ ازی سوشل میڈیا پر بھی رابطہ استوار رکھا گیا. اس بار درخواست گزاروں کو یہ سہولت بھی پہنچائی گئی کہ وہ اپنی درخواست کا سٹیٹس آن لائن چیک کر سکتے ہیں اور آج کی تقریب فیس بک پر لائیو سٹریمنگ کے ذریعے بھی نشر کی جا رہی ہے. حاضرین محفل آج کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں. مین لانچ کی قرعہ اندازی 5 مختلف کیٹیگریز کے لیے کی جائے گی جس میں 2 کنال ریزیڈینشل، 1 کنال ریزیڈینشل، 10 مرلہ ریزیڈینشل، 8 مرلہ کمرشل اور 4 مرلہ کمرشل شامل. ان تمام کیٹیگریز میں شامل درخواست گزاروں کو 6 کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا جس کی تفصیل یوں ہے. جنرل پبلک 65%، اوورسیز پاکستانیز 10%، ریٹائرڈ ڈیفینس پرسنز 10%، حاضر سروس ڈیفینس پرسنز 5%، گورنمنٹ اور سیمی گورنمنٹ ملازمین 5%، اور محمد شہری یعنی 65 سال سے زیادہ کی عمر کے لوگوں کے لیے 5% کوٹا مختص کیا گیا. آج کی اس قرعہ اندازی کا خاصہ تمام مراحل کو شفاف بنانا، قرعہ اندازی کے نتائج کی حفاظت کرنا، نتائج کے فوری اعلانات کی سہولت مہیا کرنا اور ڈی ایچ اے گجرانوالا کی ویب سائٹ پر نتائج کو مہیا کرنا ہے. قرعہ اندازی کا طریقہ کار کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ کے سامنے موجود 3 کمپیوٹرز پر بارے بارے 3 افراد بٹن دبائیں گے. کمپیوٹر سافٹ ویئر کی مدد سے بلا تخصیص 3 مختلف فہرستیں جاری کریں. ان میں سے 2 فہرستیں آپ لوگوں کی مدد سے غیر فعال بنا دی جائیں گی جبکہ 3rd فہرست کامیاب امیدواروں کی حتمی فہرست ہوگی. صارف اپنی کامیابی کی صورت میں قابل تلاش نتائج ویب سائٹ پر تفصیل کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں. ناکامی کی صورت میں بھی امیدواروں کو مجوزہ پیغام سے آگاہ کیا جائے گا. میں بطور پروجیکٹ ڈائریکٹر ڈی ایچ اے گجرانوالا مین لانچ کو بڑی خوش آئندگی اور تہے دل سے کامیاب ہوتا دیکھا اور دعا گو ہوں کہ ڈی ایچ اے گجرانوالا کے باقی پروجیکٹس بھی اسی شفافیت کے ساتھ پائے تکمیل کو پہنچے. میں بطور خاص ڈی ایچ اے گجرانوالا کے سابق پروجیکٹ ڈائریکٹرز جن میں بریگیڈیئر خاور سعید، بریگیڈیئر سلمان اکبر اور بریگیڈیئر خالد سلیم، سابقہ و حاضر ڈی ایچ اے کے افسران، متعلقہ بینکوں کے سربراہان، آئی ایس پی آر اور ایڈورٹائزنگ کمپنیوں اور ڈی ایچ اے ٹیم ممبرز کا دلی طور پر مشکور ہوں جن کی شب و روز محنت نے آج اس منصوبے کو کامیابی سے ہمکنار کیا اور آج ہم مین لانچ کی پروفار تقریب میں شریک ہیں. معزز حاضرین میں موجود سول جج صاحبان، مشنر گجرانوالا، سول انتظامیہ اور علاقہ معززین کا ایک بار پھر تہے دل سے شکر گزار ہوں جنہوں نے آج کی اس تقریب میں شرکت کر کے اسے رونق بخشی. ڈی ایچ اے گجرانوالا زندہ باد پاکستان. بہت شکریہ بریگیڈیئر طاہر علی ملک صاحب آپ کا، تھینک یو سو مچ. اب میں ہوں آپ کی میزبان تابے دانگر، میرا تعلق ریڈیو پاکستان سے ہے. اب میں التماس کرتی ہوں ہمارے آج کی خصوصی مہمان لیفٹیننٹ جنرل
عامر عباسی، ہلال امتیاز ملٹری، چیئرمین آف ڈی ایچ اے گجراوالا، آپ سے میں التماس کروں گی کہ آپ اسٹیج پہ آئیں اور اپنی خوبصورت اور منجی ہوئی گفتگو سے ہمیں مستفید کریں. آپ کی بھرپور تالیوں میں لیفٹیننٹ جنرل عامر عباسی. ملک اور ڈی ایچ اے کی ٹیم کے بھائیوں، فوجی اور پولیس کے افسران، خواتین و حضرات، سب سے پہلے تو میں آپ کو بہت مشکور ہوں کہ آج کی اس تقریب پہ آپ لوگوں نے شمولیت کر کے ہماری عزت افزائی فرمائی. تابندہ آپ نے نام بتایا کہ انہوں نے کہا کہ اپنی خوبصورت باتوں سے میں آپ لوگوں کو متفق کروں. میں تو ریڈیو پاکستان میں نہیں ہوں، مجھے تو خوبصورت باتیں آتی نہیں ہیں، میری لینگویج تو بڑی فوجی ٹائپ ہے. دوسرا تابندہ نے یہ بھی دو تین دفعہ کہا کہ میں نے تقریب میں آگے چار چاند لگا دی، ایک چاند کا تو مجھے پتا ہے دیٹ آئی کیری آن مائی ٹاپ، باقی تین چاند آئے لیفٹ بینڈ. بٹ ونس اگین بہت شکریہ تمام خواتین و حضرات کا کہ آج آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے. تقریباً ایک سال قبل جب اس ڈی ایچ اے کا ایک سافٹ لانچ کیا گیا تھا جس میں ہم نے پانچ مرلا اسکیمس کو لانچ کیا اور ان کی بیلٹ آلموسٹ سال پہلے ہوئی، اپریل کے مہینے میں ہوئی تھی، 4 اپریل کو، تو اس وقت میرے دل میں ایک تھوڑی سی انہبیشن، ایک خوف تھا کہ ہم ود ان دا ایئر کیا ہم اپنا مقاصد پورے کر پائیں گے، کیا ہم مین لانچ کی طرف پہنچ پائیں گے، کیا ہمارے صارفین جنہوں نے ہم پہ اتنا بھرپور اعتماد کیا ان کی امیدوں پہ ہم پورا اتر سکیں گے. آج الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو سرخرو کیا، جس کے لیے میں بڑے طاہر ملک اور ان کی ٹیم کا بے حد مشکور ہوں اور ان کو بہت ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ ان کی انتھک محنت سے یہ ہم کو آج دن دیکھنے کو ملا کہ آج ہم آپ تمام حضرات اور خواتین حضرات کے سامنے سرخرو ہوئے ہیں. یہ اس کا جو بیلٹنگ ہے انعقاد بگڑے طاہر ملک نے آپ کو بتا دیا، حد المسا طور پہ اس کو ٹرانسپیرنٹ اور شفاف رکھا گیا ہے، اس میں کسی قسم کی وہ جو ہے رد و بدل یا کسی کی گنجائش بالکل نہیں ہے. اس کا اس آپ مثال سے اندازہ لگا لیں، پانچ پندرہ جب نیا لانچ ہو رہا تھا میں اس وقت ڈی ایچ اے کا حصہ بنا، میرے پی اے نے مجھے بڑا فورس کیا اور مجھ سے اس نے 10 اپلیکیشن پانچ مرلے کی سائن کرائی اور وہ 10 اپلیکیشن جو میں نے کی میرا ایک بھی اس میں سے الحمدللہ فلاپ نہیں ہوا. تو اس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ کتنا شفاف طریقے سے یہ پروسیس ہوگا انشاءاللہ، اور آج بھی اسی شفافیت کے ساتھ اس کا انعقاد کیا جائے گا اور حد المسا اس کو جتنا ہیومنلی پاسبل ہے اس حد تک اس کو بالکل ٹرانسپیرنٹ رکھا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس پرانے تجربے سے ایکسپیرئنس حاصل کرتے ہوئے میں نے ایک دفعہ کوئی بھرپور حصہ نہیں لیا آپ کے بلٹنگ میں، لیکن آخر میں میرے پی اے کے انڈر پریشر، وہ مورل پریشر سے کریٹ کیا کہ آپ چیئرمین ہیں آپ ہی کریں گے تو باقی کیسے کریں گے، تو پھر مجھے ایک اپلیکیشن لانچ کرنا پڑی. بٹ آئی ایم ناٹ ہوپ فل فار گیٹنگ دیٹ آلسو، جب 10 نہیں ہوئی تو ایک سے تو کوئی چانس نہیں ملا. لیکن یہ ڈی ایچ اے جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہماری کوشش ہے کہ یہ ڈی ایچ اے ایک جول کی طرح ایک آبادی یہاں پہ آباد کی جائے جس میں دنیاوی لحاظ سے بہترین زندگی اور رہنے کے اسٹینڈرڈ مہیا کیے جائیں. یہ ہم نے بہت کوشش کی ہے کہ اس کو ہم انوائرمنٹل فرینڈلی پریکٹسز جو دنیا جہان میں جو ترقی یافتہ ممالک میں جو رائج ہیں ان کو یہاں پہ متعارف کرایا جائے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے وہ ساری کی ساری پریکٹسز جو آپ کو باہر دنیا میں نظر آتی ہیں وہ ساری اس میں انشاءاللہ موجود ہوں گی. اس میں ایجوکیشن سٹی کا قیام ہوگا، یونیورسٹی یہاں پہ ایک لائی جائے گی، اس کے علاوہ میڈیکل کالج اور اس کے متعلق جو ایسوسیٹیڈ جو فیسلٹیز ہیں وہ یہاں پہ ڈیولپ ہوں گی، جو یہاں
کم اویش اف ناٹ مور ایک سے دو فائیو اسٹار ہوٹل یہاں پہ بنائے جائیں گے. اس کے تمام سب سیکٹر جو ہیں ان کا انڈیپینڈنٹ ایک پرائمری اسکول ہوگا اور تمام آبادی کے حساب سے اس کے اسکول جو ٹاپ آف دا لائن اس ملک میں اسکولوں کی چین ہے وہ یہاں پہ ہمارے ساتھ ان شاء اللہ یہاں پہ اسکول بنانے کے لیے تیار ہیں, وہ یہاں پہ اویلیبل ہوں گے. جو گرین ایریا ہے یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں تمام کالونیز جو اس وقت پاکستان میں ایگزٹ کر رہی ہیں ڈہریا شامل باقی ڈی ایچ اے شامل ان سب سے زیادہ گرین ایریا اس میں رکھا گیا ہے. ہر سب سیکٹر کا اپنا پارک ہوگا, پلے گراؤنڈ ہوں گے بچوں کے لیے, فٹ بال اور باقی فیسلٹیز ہوں گی جس طرح آپ کو کسی بھی ماڈرن سوسائٹی میں نظر آتی ہیں. اس کے علاوہ شاندار پارک لیک ان سے ملکہ ہائی اسٹریٹ کا پیٹرن یہاں پہ مارکیٹس ڈیولپ کی جائیں گی. یہاں صرف آپ کو وہ ٹریڈیشنل چار آٹھ مرلے کے کمرشل ایریا نظر نہیں آئیں گے, آپ کو یہاں پہ بلو ایریا ٹائپ کا بھی کمرشل ایکٹیویٹی نظر آئے گی ان شاء اللہ. تو یہ تمام سہولتیں میسر کرنے کا جو سہرا ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے اس پہ اعتماد کیا اور جو ہمارے صارفین ہیں جنہوں نے آج کل مارکیٹ سلو ہے سلمپ ہے اس کے باوجود ہزاروں کی تعداد میں پارٹیسپیٹ کیا اور اس کو ایک اتنی بڑی سکسیس دی. میں آپ تمام لوگوں کا ایک دفعہ پھر مشکور ہوں. ہم بڑی تیزی سے ہم نے اپنے ڈیولپمنٹ کے مراحل تکمیل کیے ہیں اور ابھی جو پاکستان کا ایک بڑا معروف ادارہ ہے نیس پاک وہ ہمارا ڈیولپمنٹ کا جو ٹاؤن پلاننگ ہے وہ ان کا پلان تقریباً فائنل سٹیجز میں آ گیا ہے. ایک تھرڈ پارٹی سے ہم نے اس کا ریویو بھی کرایا ہے اور انشاءاللہ بہت جلد اس کی ڈیولپمنٹ کا آغاز ہو جائے گا. اس مہینے کے آخر تک یا نیکسٹ مہینے شروع میں اس کی ڈیولپمنٹ کا ٹینڈر ہونے کے بعد اس کا باقاعدہ آغاز بھی کر دیا جائے گا اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کو یہاں پہ یہ آبادی سانس لیتی دکھائی دے گی بہت جلدی انشاءاللہ تعالی. تو آپ کے تعاون کا آپ کے اعتماد کا ایک دفعہ پھر بہت شکریہ اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو آپ کے سامنے سرخرو کرے اور یہ آبادی جو یہاں پہ ڈیولپ ہو رہی ہے یہ گجرانوالا اور اس کے ملحقہ علاقوں کے لیے ایک جیول کی مانند اترے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. جنرل لیفٹیننٹ جنرل عامر عباسی صاحب آپ کا, آپ کی باتیں خوبصورت تو تھیں ہی لیکن کڑک اور شفاف کی تھی. اب میں بیلٹ سربنی کی بیلٹ کمیٹی کے ممبران کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ اپنی اپنی نشستوں پہ تشریف لے آئے اور جن ممبران کو میں دعوت دینے والی ہوں وہ کسی نہ کسی شعبے میں اور اس کے اس پروفیشن کے میدان میں اپنی اپنے رنگ میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا چکے ہیں. کوئی کرکٹ کے میدان کا کھلاڑی ہے اور کوئی ہاکی کے اور کوئی قانون کو بہت اچھے سے سمجھتا ہے. میں جیسے ہی ان کے نام اناؤنس کروں ان سے التماس ہے کہ وہ اپنی نشستوں پہ آ جائیے گا. ریٹائرڈ کرنل سعید اقبال جن کا تعلق ڈی ایچ اے سے ہے اور وہ ڈائریکٹر ٹرانسفر اینڈ ریکارڈز ہیں. کرنل ریٹائرڈ سعید اقبال. اس کے بعد میں دعوت دوں گی میجر مظفر صاحب کو جو کہ ہیڈ کوارٹر 30 کور سے ہیں. میجر مظفر. اس کے بعد میں دعوت دوں گی میجر عمر شمیم کو جو کہ ڈبلیو اینڈ آر جی ایچ کیو کے ڈائریکٹوریٹ ہیں. میجر عمر شمیم. اس کے بعد میں دعوت دوں گی ایڈوکیٹ شہید اسلم جوڑا جو کہ پریزیڈنٹ ہے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے. اس کے بعد میں دعوت دوں گی مسٹر زاہد فضل کو جو کہ کرکٹر ہے اور کرکٹ ورلڈ کپ ٹیم جو کہ 1992 میں ہم نے جیتا تھا اپنے نام کیا تھا پاکستان کے اور یہ اسی ٹیم کا حصہ تھے. مسٹر زاہد فضل. مسٹر خالد حمید جو کہ گولڈ میڈلسٹ ہے ہاکی کے پلیئر تھے ایکس ہاکی پلیئر تھے. مسٹر خالد حمید.
اپنی یہ خوبصورت سی بیلٹ کمیٹی کے لیے کہنا چاہوں گی کہ ذرہ ذرہ نہ رہو, ذرہ ذرہ نہ رہو, سمٹو اور چٹان بن جاؤ, قطرہ قطرہ نہ بہو, آب رواں بن جاؤ. ایک ہو سب کی آواز اور ایک ہو انداز بیان, ایک ہو سب کی آواز اور ایک ہو انداز بیان, جس کی تجدید نہ ہو سکے ایسا تم بیا بن جاؤ. اب میں دعوت دینے جا رہی ہوں 3000 کو کہ وہ آئیں اور آ کے اپنے اپنے بیلٹ اسٹیشن کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کو سنبھالیں. بیلٹ اسٹیشن کے تمام ممبران جو ہیں وہ DHA گجراوالا کے IT آفیسرز ہیں, مسٹر رمیز امتیاز, مسٹر انس اویس, مسٹر محمد اتنان, اور اپنی یہ خوبصورت سی بیلٹ اسٹیشن جو کمیٹی ہے جو اس کے ممبران ہیں ان کے لیے کہنا چاہوں گی کہ ضرورت پڑی تو ہم دیں گے, ضرورت پڑی تو ہم دیں گے لہو کا تیل چراغوں میں جلانے کے لیے. آج کی کاروائی کا طریقہ کار یہ ہے کہ کاروائی 5 مراحل میں ہوگی. پہلے 3 مراحل میں ہم ریزیڈینشل پلاٹس کی قرآن اندازی کریں گے اور آخری 2 مراحل میں ہم کمرشل پلاٹس کی قرآن اندازی کریں گے. ہماری ہر مرحلے میں ترتیب کچھ یوں ہوگی کہ ہر مرحلے میں ہم 3 معزز مہمانان گرامی کو دعوت دیں گے جو کہ باری باری اسٹیج پر تشریف لائیں گے اور ایک بیلٹ اسٹیشن کے کمپیوٹر کا بٹن دبائیں گے جس سے اس کمپیوٹر پر لسٹ کی قرآن اندازی کی ترتیب کا کام شروع ہو جائے گا. ہر لسٹ میں ایپلیکینٹس کی جو کیٹیگریز شامل کی جائے گی اس کی تقسیم کچھ اس طرح سے ہوگی, جنرل پبلک 65%, ریٹائرڈ آرم فورسز 10%, اوورسیز پاکستانی 10%, سینئر سٹیزنز 5%, سرونگ آرم فورسز پرسنل 5%, گورنمنٹ اور سیمی گورنمنٹ آفیشلز 5%. جب اس تقسیم کے مطابق کمپیوٹر لسٹ کو ترتیب دے گا تو جیسے ہی لسٹ فائنل ہو جائے گی تو کمپیوٹر اس کا پرنٹ دے دے گا اور جب وہ تینوں لسٹیں پرنٹ ہو جائے گی تو یہ لسٹ بیلٹ کمیٹی کے پاس جائے گی اور بیلٹ کمیٹی ان لسٹوں کو ویریفائی کرے گی کہ یہ تینوں لسٹیں ایک دوسرے سے مختلف ہیں اور پھر ہمارا سٹاف تینوں لسٹوں کو لے کر حاضرین کے پاس جائے گا اور کسی ایک مہمان کے سامنے پیش کرے گا. وہ مہمان تینوں لسٹوں میں سے کسی ایک لسٹ کو ڈسکارڈ کر دیں گے, پھر اسی طرح سے بچ جانے والی 2 لسٹوں کو کسی اور مہمان کے سامنے پیش کیا جائے گا اور وہ بھی ان میں سے ایک لسٹ کو ڈسکارڈ کر دیں گے. اس کے بعد ایک بچ جانے والی لسٹ کو ہمارا سٹاف لا کر دوبارہ بیلٹ کمیٹی کے حوالے کر دے گا جو اس کے ہر صفحے پر دستخط کرنے کے بعد اس پلاٹ لسٹ کیٹیگری کو کامیاب امیدواران کی حتمی لسٹ قرار دیں گے اور ساتھ ہی بقایا 2 لسٹوں کو کینسلڈ کی مہر لگا کر ناکام قرار دیا جائے گا اور یوں ہم تمام مراحل کا طریقہ کار اسی ترتیب کے مطابق جاری رکھیں گے. آج کے پہلے مرحلے کا آغاز کرتے ہیں 2 کنال کے رہائشی پلاٹ سے جس کے لیے میں دعوت دینا چاہوں گی آج کی تقریب کے خصوصی مہمان لیفٹیننٹ جنرل عامر عباسی ہلال امتیاز ملٹری کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے دستے مبارک سے پہلے بیلٹ اسٹیشن پر بٹن دبا کر آج کی قرآن اندازی کا باقاعدہ آغاز کریں.
دوسرے مہمان کو بلانا چاہوں گی, وہ بھی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. سبا پہ گاہے بگاہے آپ ان کو دیکھتے بھی ہوں گے اور سنتے بھی ہوں گے. سبا کے سینئر اینکر پرسن ہیں سید بلال قطب. سید بلال قطب, لوگوں کی شناسائی بہت گہری ہوگی ان سے. مسٹر اسد اللہ فیض, کمشنر آف گجراوالا. جی بالکل, بٹن دبا دیے گئے ہیں. اب جو لسٹیں ہیں وہ کچھ ہی دیر میں ہمیں وصول ہو جائیں گی, اور وہ لسٹ جو ہے, لسٹیں جو ہیں وہ ہمارا سٹاف لے کر حاضرین میں جائے گا. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ ہی میں سے کچھ معزز مہمان جو ہے ان سے ان تین لسٹوں میں سے ایک لسٹ کو ڈسکارڈ کرے گا, اور پھر اسی طرح سے ہمارا دوسرا مہمان ایک اور لسٹ کو ڈسکارڈ کرے گا, اور جو فائنل لسٹ بچے گی وہ ہماری بیلٹ کمیٹی کے پاس آئے گی اور وہ اس کو تصدیق کریں گے کہ یہ تینوں لسٹیں جو ہیں وہ ایک جیسی نہیں تھی, ایک دوسرے سے مختلف تھی. گجراوالا شہر 18ویں صدی عیسوی کا پرانا تاریخی شہر. راجا رنجیت سنگھ نے دادا اور والد کے بعد سب سے طاقتور حکومت بنائی جو 40 سال تک قائم رہی. لاہور کی فتح سے پہلے رنجیت سنگھ کا دارالخلافہ گجراوالا ہی تھا. 1881 میں انگریزوں نے ریلوے لائن بنائی جس کو پورے پنجاب سے ملا دیا گیا. گجراوالا نے صنعت و زراعت میں بہت اہمیت حاصل کر لی ہے. صنعتی لحاظ سے گجراوالا پاکستان کا تیسرا بڑا شہر ہے. گجراوالا کے مشاہیر میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق صدر پاکستان رفیق احمد طارڈ شامل ہیں. یہاں پر فن پہلوانی نے کافی عروج حاصل کیا اور کئی پہلوان بین الاقوامی سطح پر مشہور ہوئے, جن میں گاما پہلوان سر فہرست ہیں. دور حاضر میں انعام بٹ اور عمر بٹ جیسے پہلوان گجراوالا کی شان بڑھا رہے ہیں. علامہ عظیم قومی کھیل ہاکی اور کرکٹ کے انٹرنیشنل کھلاڑی قومی ٹیموں میں شامل ہو کر دنیا بھر میں گجراوالا کی نمائندگی کر رہے ہیں. خالد حمید نے لاس اینجلس اولمپکس 1984 میں ہاکی میں گولڈ میڈل حاصل کیا, اور کرکٹ میں عمران نذیر, حسن علی, ندا ڈار اور امپائر علیم ڈار پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. اردو ادب کے میدان میں بھی گجراوالا نے کئی ثبوت پیدا کیے ہیں, جن میں نون میم راشد اور امریکہ پریتم جیسے شعرا, منو بھائی اور ڈاکٹر یونس بٹ جیسے کالم نگار, دلدار پرویز بھٹی اور سہیل احمد جیسے مشہور فنکار, عاطف اسلم اور حمیرا ارشد جیسے گلوکار شامل ہیں. گجراوالا کے رہائشیوں کو جدید شہری سہولیات فراہم کرنے کے لیے ڈی ایچ اے گجراوالا متعارف کیا گیا, جو گجراوالا گجرات اور سیالکوٹ کی ٹرائنگل کے درمیان این جی ٹی روڈ پر واقع ہے. ان سہولیات میں انٹرنیشنل یونیورسٹی, کالجز, شاپنگ مال, ایکسپو سینٹر, میڈیکل سٹی اور 5-star ہوٹل شامل ہیں, اور اس سلسلے میں نیس پارک کمپنی سے معاہدہ کیا گیا ہے. ڈی ایچ اے مین گیٹ کا سنگ بنیاد 29 اکتوبر 2018 کو رکھ دیا گیا ہے اور ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہے. 5 مرلے کے بعد 10 مرلے, 1 کنال اور 2 کنال کے رہائشی, جبکہ 4 مرلے اور 8 مرلے کے کمرشل پلاٹس متعارف کرائے گئے ہیں, جن میں عوام الناس کی بھرپور شرکت نے ثابت کر دیا ہے کہ ڈی ایچ اے ہی ان کی رہائشی تمناؤں کا
اصل مرکز ہے. خدا سے دعا ہے کہ ہمیں ہمت اور استقامت عطا فرمائے کہ ہم ڈی ایچ اے گجراوالا کو ایک جدید شہری منصوبہ بنانے میں کامیاب ہو سکیں. حاضرین میں ہماری لسٹیں جا چکی تھیں اور دو لسٹیں ڈسکارڈ ہو چکی ہیں. اب ایک فائنل جو لسٹ ہے وہ ہماری بیلٹ کمیٹی کے پاس آ چکی ہے. اب وہ اس کو ویریفائی کریں گے کہ یہ جو تینوں لسٹ ہے یہ سیم نہ ہو, اور جو دو کینسل دو ڈسکارڈ ہوئی ہیں ان کو کینسل کر دیا جائے گا, ان پہ کینسل کی مہر لگا دی جائے گی, اس کو ویسٹ کر دیا جائے گا, اور جو فائنل لسٹ ہمارے پاس موجود ہے وہ عمران جو ہے ان کو مبارک ہو بہت بہت. Remember the 14 pages. انتقال کے لیے میں سب سے پہلے دعوت دینا چاہوں گی میجر جنرل محمد ہمایوں سلیم کو, ادارے امتیاز ملٹری اور کمانڈر ہیں لوک ایریا گجراوالا کے. میں ان کو دعوت دوں گی کہ یہ آئے اور پہلا جو بٹن ہے وہ دبائیں. پہلے وہ ہاکی کے میدان میں اپنے جو صلاحیتوں کا جوہر دکھاتے ہیں, آج وہ بیلٹ اسٹیشن کا بٹن دبا کر پتہ نہیں کس کو پلانٹ دینے والے ہیں. نیکسٹ ہمارے جو مہمان ہیں مسٹر طارق عباس قریشی, ریجنل پولیس آفیسر ہیں. میں ان سے گزارش کروں گی کہ وہ آئے اور بیلٹ اسٹیشن کا بٹن دبائے. بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کا, ہم گاہے بگاہے آپ کو اسی طرح سے دھنیواد دیتے رہیں گے, اور یہی اسی طرح سے یہ تینوں لسٹیں جو ہیں وہ ہمارے مہمانوں میں جائیں گی اور دو لسٹیں جو ہیں وہ ڈسکارڈ ہو جائیں گی. ایک فائنل لسٹ ایک کنال کی جو رہائشی پلاٹس ہیں ان کے لیے گناہ اندازی کی جائے گی. اب ہمارا اگلا مرحلہ ہے 10 مرلہ کے رہائشی پلاٹس کے لیے. میں دعوت دینا چاہوں گی سجاد نذیر صاحب کو جو کہ سیکٹری ہے کنٹرولمنٹ بورڈ کے. سجاد نذیر
जी बिल्कुल, वर्ल्ड बीच रेस्ट रहे हैं वो, वर्ल्ड चैंपियन गोल्ड मेडलिस्ट थे और हाल ही में उन्होंने पिछले साल गुजश्ता साल ये जो मेडल है वो अपने नाम किया। मैं दावत देना चाहूंगी इनाम भट्ट को। उन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया और प्लॉट साहब के नाम करेंगे। बहुत शुक्रिया इनाम भट्ट साहब आपका। हमारे अगले जो मेहमान हैं मिस्टर दस्तगीर भट्ट, वेट लिफ्टर रहे हैं वो, मिस्टर दस्तगीर भट्ट। कल रात बादलों के दरमियान कुछ ऐसी साजिश हुई, मेरा कच्चा मकान था वहीं पे बारिश हुई, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल जो है वो सिक्योर थे, हम पे बारिश नहीं होगी। हाँ, प्लॉट्स की बारिश होने वाली है उन एप्लीकेंट्स पे जिन लोगों ने यहाँ पे एप्लीकेशंस जो है वो सबमिट करवाई हुई थी। आगे अभी हम जो है वो हमने अनाउंसमेंट्स की थी दो मरला, एक दो कनाल, एक कनाल और दस कनाल की रिहायशी प्लॉट्स के लिए। अब हम आठ और चार मरला जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं उनके लिए भी अनाउंसमेंट करेंगे। उसकी भी यही जो है वो तरीकाकार होगा कि तीन लिस्टें निकलेंगी और वो तीन लिस्टें हमारे मेहमानों में जाएंगी, दो लिस्टें डिस्कार्ड हो जाएंगी और एक फाइनलिस्ट जो है वो हमारे पास आ जाएगी।
آٹھ مرلہ کے کمرشل پلاٹس کے لیے میں دعوت دینا چاہوں گی بریگیڈیئر سعادت بھٹا کو, جن کا تعلق ڈی ایچ اے لاہور سے ہے. بریگیڈیئر سعادت بھٹا. تعلق ایم ای او گجراوالا کنڈ سے ہے. مسٹر عمر صدیق. اور آج کے آخری مہمان ڈاکٹر معین مسعود, سی پی او
تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا, یہ پروسیس ابھی جاری ہے. جیسے ہی یہ جو فائنل لسٹ ہمارے پاس پہنچی ہے کمرشل پلاٹس کی اور رہائشی پلاٹس کی, اس کی جو فائنل لسٹ ہمارے پاس آئی ہے وہ ویریفائی ہو رہی ہے, اور جیسے ہی وہ ویریفائی ہو جائے گی تو اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈی ایچ اے کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ جو لسٹ ہے وہ چڑھا دی جائے گی, اور آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کامیاب ہمارے اپلیکنٹس ہیں وہ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں, اور جن کے اس دفعہ پلاٹ نہیں نکلے وہ کہتے ہیں اور نہیں تو اور نہیں تو اور, وہ اور کا انتظار کر لیجیے گا, اور کہتے ہیں کہ آ گئے ہو تو آؤ بسم اللہ, دیر لیکن لگا کے آئے ہو, یقیناً آپ نے بھی بہت انتظار کیا ہوگا آج کے دن کا, اور وہ خوش نصیب گھڑی آ چکی ہے. آپ میں سے بہت سارے ایسے اپلیکنٹ ہیں جن کی جو ہے وہ پلاٹس نکلے ہیں, آپ کو بہت بہت مبارک ہو. موسم نے بھی خوب ساتھ دیا ہے, اس لیے جو ہے وہ ساتھ دیا ہے کہ جب آپ اپنے گھر بنائیں تو گھروں کو اتنا محفوظ کرنا ہے کہ بارش کی وجہ سے بالکل بھی کوئی دقت محسوس نہ ہو. لیفٹیننٹ جنرل عامر عباسی صاحب بات کر رہے تھے کہ مطلب میں نے چاند نہیں لگائے اس تقریب کو. میں آرمی کے لیے کچھ کہنا چاہوں گی, میرے والد صاحب بھی اللہ ان کو جنت میں جگہ دے, وہ بھی آرمی میں تھے. میری رگوں میں ایک سولجر کا خون ہے اور میرے لیے یہ بڑے فخر کی بات ہے. میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں, اس لیے نہیں کہ میں جو ہے وہ ایک پاکستانی ہوں, اس لیے نہیں کہ مطلب کہ مجھے تحفظ ملا ہے, مجھے آرمی کی سوچ بہت خوبصورت لگتی ہے. وہ اس حوالے سے کہ آرمی کے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی بھی صرف اپنے گھر کو اپنا گھر نہیں سمجھتے, وہ پورے پاکستان کو اپنا گھر سمجھتے ہیں. ورنہ ہمارا گھر تو چھوٹا سا ہوتا ہے, دو کنال میں ہو سکتا ہے, ایک کنال میں ہو سکتا ہے, دس مرلے میں ہو سکتا ہے, لیکن وہ پورے پاکستان کو اپنا گھر سمجھتے ہیں, اور اسی جذبے کو لے کر وہ سرحدوں پہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے ہیں, اور دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر اس کو بتاتے ہیں کہ ابھی ہم زندہ و تابندہ ہیں, ہم اپنے گھر کو بچائیں گے, ہم اپنے گھر کو کچھ نہیں ہونے دیں گے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ایک دفعہ ایک اعزازی طور پہ پاک آرمی کے لیے بہت ساری محبت اور خلوص بھری تالیاں ہونی چاہیے. اور ویسے پاک آرمی کا نام جب بھی ہمیں سننے میں ملتا ہے یا پھر ہم خود بولتے ہیں تو ہمارے ذہنوں میں ایک ہی خیال آتا ہے کہ یہ وہ فورسز ہیں جو کہ سرحد پار کے جو ہمارے دشمن ہیں ان پہ تعاقب رکھے ہوئے ہوتے ہیں, ہماری حفاظت کے لیے ہوتے ہیں, ہمیں پروٹیکٹ کرتے ہیں. لیکن پاک آرمی نے ڈی ایچ اے کا جو ایک پلان ہے وہ ہمارے سامنے رکھ کر, یہ ان کا جو پروجیکٹ ہے اس کو سامنے رکھ کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ صرف سرحدوں پہ ہی ہماری حفاظت نہیں کرتے بلکہ ملک کے اندر بھی ہمیں ایک خوبصورت سا ماحول اور ایک اچھی طرز زندگی گزارنے کے لیے جو ہے وہ ایک ماحول پیدا کر کے دیں گے. ترقیاتی کاموں میں بھی انہوں نے اپنا لوہا منوا لیا ہے, اس کے لیے بھی بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے.
जिसका हमें हम सबको बड़ी बेसब्री से इंतजार था, लिस्ट जो है वो फाइनल हो चुकी है और जो डीएचए के जो वेबसाइट है वहां पे अपलोड कर दी जाएगी। आप वहां से देख सकते हैं कि कौन से खुश नसीब हैं जिन्होंने प्लाट्स अपने नाम किए हैं। और आप सबकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हमारे खासतौर पर जो मेहमान है उसमें कुछ सेलिब्रिटीज भी थी और भी कुछ कानून डाल रहे थे, कुछ पुलिस वाले थे माशाल्लाह से। बहुत शुक्रिया आप सबका, आप सबकी कीमती वक्त का। बेशक ओहदा जो है वो जितना बड़ा होता है जिम्मेदारियां भी उतनी ही बड़ी होती हैं। आपने अपनी इतनी मसरूफ जिंदगी में से हमें टाइम दिया डीएचए की इंतजामिया की तरफ से, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी तमाम मेहमानों का भी बहुत शुक्रिया। लेकिन सिर्फ शुक्रिया से बात नहीं चलेगी, हमने आपके लिए चाय का भी इंतजाम किया है। हमारे खसूसी मेहमान, आज की तकरीब के खसूसी मेहमान लेफ्टिनेंट जनरल अमर अबासी, तो यहाँ से तशरीफ जो है वो लिए जाएं, उसके बाद आप चाय के लिए जो है वो अपनी नशिस्तों के पीछे जो जगह है वहां पे इंतजाम किया गया है वहां पे जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी मेजबान साबिदार को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।
thank you very much for watching this live telecast on Facebook. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ لائیو ہم نے ٹیلی کاسٹ آپ کے لیے اس لیے کیا کہ آپ لوگ دیکھ لیں کہ بیلٹ کی جتنی بھی کاروائی تھی وہ آپ لوگوں کے سامنے اور انتہائی فیئر اور انتہائی ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کی گئی ہے. اب ہم امیجیٹلی کوشش کریں گے کہ ان لسٹوں کو اپلوڈ کر دیں اور آپ سرچیبل لسٹس کو ویب سائٹ پر, ہماری ویب سائٹ www.dhagwa اس پر جا کر اپنے سی این اے سی یا نائیکاپ نمبر کے تھرو سرچ کر سکیں گے اور ہم تمام ان خوش نصیبوں کو جن کے پلاٹ اس قرآن لازی میں نکلے ہیں ان کو مبارکباد دیتے ہیں. اور بس ایک چیز کا آپ یقین رکھیے کہ آپ کے سامنے یہ ساری قرآن لازی ہوئی ہے اور اس میں یہ چھ لوگ میں آپ کو دوبارہ دکھا دیتا ہوں ایک دفعہ. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹ بیلٹ کمیٹی ہے اور انہوں نے ان تمام حتمی لسٹوں کے اوپر ہر صفحے پر, یہ دیکھیے ہر پیج کے اوپر ان کے سائن ہیں ان چھ کے چھ لوگوں کے. اور یہ لوگ جو آپ آپس میں ڈسکشن کر رہے ہیں کہ بعد میں لسٹیں تبدیل کر دی جائیں گی, یہ ان چھ کے چھ لوگوں نے جو کہ انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں اور جن کا ڈی ایچ اے گجرانوالا سے کوئی تعلق نہیں ہے, انہوں نے اس پہ سائن کیے ہیں اور یہ ریکارڈ میں جی ایس کیو میں جائیں گی اور وہاں سے جا کر یہ لسٹیں وہاں ریکارڈ میں رکھ دی جائیں گی. تو یہ آپ کی جو اسپیکولیشنز ہیں کہ ہم رزلٹ کو شاید چینج کر دیں گے, ایسا پاسبل نہیں ہے بیکاز یہ ریکارڈ ہو جائیں گی لسٹیں جو کہ چھ انڈیپینڈنٹ ممبرز نے سائن کی ہیں جو کمیٹی آپ کے سامنے میں آپ کو ابھی دکھا رہا ہوں. تو ہم پہ اعتماد رکھیے اور پہلے بھی جیسے ہم نے آپ کے ساتھ کبھی کوئی ایسی چیز نہیں کی ہے, اس دفعہ بھی کوئی ایسا نہیں ہوگا. اور لسٹیں جو ہیں یہ میں آپ کو پھر دکھا رہا ہوں ایک دفعہ کہ ہر لسٹ کے ہر پیج پہ ان چھ کے چھ بیلٹ کمیٹی کے لوگوں کے سگنیچرز ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ لسٹیں حتمی ہیں, یہ چاہے آج نہ بھی اپلوڈ ہوں, کل اپلوڈ ہوں, پرسوں اپلوڈ ہوں, لسٹ یہی رہے گی اور لسٹ میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. اس کے ساتھ ہی میں اب سائن آف کروں گا اور تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہماری لائف سیریمنی کو اٹینڈ کیا اور اس بیلٹ پروسیس کو اپنے آنکھوں سے مشاہدہ کیا. انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ بھی رابطہ رہے گا. اللہ حافظ اینڈ ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.